السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد واجد الرحمن آپ سے مخاطب ہوں. اس وقت اللہ پاک کی رحمت کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی شفقت اور عنایت کے ساتھ ہم اس وقت موٹر وے پر ہیں اور انشاءاللہ العزیز بہت جلد عاشقان مصطفیٰ اور نبی کے غلاموں کے ساتھ شامل ہو جائیں گے اللہ کی رحمت اور نصرت کے ساتھ انشاءاللہ العزیز. جتنے چاہنے والے محبت کرنے والے دیکھ رہے ہیں ان سب تک پیغام ہے کہ نبی کے غلاموں کے ساتھ کھڑے ہو جائے اور نبی کی ناموس پر پہرہ دے. عزت اسی کی ہوگی جو اپنا سب کچھ نبی کے نام کر نبی کی ناموس پر پیش کرے گا. قیامت کے دن رسول اللہ کی بارگاہ میں وہی سرخرو ہوگا. ہم اس وقت سفر میں ہیں, قافلہ رواں دواں ہے. محترم قبلہ محمد نصر اللہ صاحب میرے ساتھ ہیں اللہ پاک کی رحمت کے ساتھ, ہمارے بہت پیارے بھائی غلام عباس صاحب ہمارے ساتھ رفیق سفر ہیں. ہم اس وقت موٹر وے پر ہیں اور بہت جلدی کے ساتھ نبی کے عاشقوں کے ساتھ شامل ہونے کی طلب اور خواہش لے کر نکلے ہوئے ہیں. اللہ ہمارے سفر کو مبارک کرے اور ہماری اس غلامی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ مبارک میں قبول فرمائے. آپ دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ دعا کیجئے اللہ رب العزت نبی کے غلاموں کی حفاظت فرمائے اور یہ جو حسینی سنت کو زندہ کرنے کے لیے قافلہ اس وقت چل رہا ہے ناموس رسالت کا, اللہ رب العزت اسے کامیاب اور کامران فرمائے. جزاک اللہ.